نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قاف والقرآن المجيد بل عجبوا أن جاءهم منذر منهم فقال الكافرون هذا شيء عجيب أإذا متنا وكنا ترابا ذلك رجع بعيد قد علمنا ما تنقص الأرض منهم وعندنا كتاب حفيظ بل كذبوا بالحق لما جاءهم فهم في أمر مريج أفلم ينظروا إلى السماء فوقهم كيف بنيناها وزيناها وما لها من فروج والأرض مددناها وألقينا فيها رواسي وأنبتنا فيها من كل زوج بهيج تبصرة وذكرى لكل عبد منيب ونزلنا من السماء ماء مباركا فأنبتنا به جنات وحب الحصيد والنخل باسقات لها طلع نزيد رزقا للعباد وأحيينا به بلدة ميتا كذلك الخروج كذبت قبلهم قوم نوح وأصحاب الرس وثمود وعاد وفرعون وإخوان لوط وأصحاب الأيكة وقوم تبع كل كذب الرسل فحق وعيد أفعينا بالخلق الأول بل هم في لبس من خلق جديد حاضرين جمعة تمام قسم کی تعریف توصیف کبریائی بڑائی حمد و ثنا رب العالمین کے لیے ہی لائق و زیبا ہے بعدہ درود و سلام ہو تمام انبیاء علیہ الصلاۃ والسلام پر خصوصاً ہمارے آخری نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر حاضرین شاعر نے کہا گھر سے ایک مسافر چلا جس کے کچھ ارمان تھے کچھ قدم آگے بڑھا راستے میں قبرستان تھے قبرستان میں ایک ہڈی ملی جس کے کچھ بیان تھے اے مسافر سنبھل کے چل ہم بھی کبھی انسان تھے محترم سامعین ہر انسان کے تحت شعور میں یہ بات موجود ہوتی ہے کہ کوئی نہ کوئی ایسی ہستی ہے جو ہماری موت و حیات زندگی اور موت کی خالق و مالک ہے کوئی ایسی اندھے کی طاقت ہے جو انسان کو عدم سے وجود میں لاتی ہے اس کی پرورش کرتی ہے اسے بچے سے جوان اور پھر بوڑھا کر دیتی ہے بالآخر ایسا وقت آتا ہے کہ زندگی کا سفینہ کنارے پر آ لگتا ہے تو اندرونی حس موت کے مسافر کو مطلع کر دیتی ہے کہ اب زندگی کا یہ سفر ختم ہونے کو ہے یہ دنیا کی عیش و عشرت مال و دولت اولاد دوست احباب
رشتے دار اہل و عیال مکان دکان کاروبار بزنس پراپرٹی سب کچھ چھوڑ کر جانے کا وقت قریب آ چکا ہے اب روانگی شروع ہونے والی ہے محترم حاضرین عموماً انسان موت کی منزل کو بیماری کے دروازے سے ہی پہنچتا ہے اسی لیے مریض کے لیے ضروری ہے کہ وہ اللہ رب العالمین کے فیصلے پر راضی رہے اور تقدیر پر صبر کرے اور اللہ رب العالمین کے تعلق سے حسن ظن رکھے اللہ رب العالمین کے تعلق سے اچھا گمان اور بہتر گمان رکھے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لا يموتن احدكم الا وهو يحسن الظن بالله عز وجل تم میں سے جو بھی فوت ہونے والا ہے جو بھی موت کے آغوش میں جانے والا ہے اسے چاہیے کہ اپنے پروردگار کے تعلق سے اللہ رب العالمین کے تعلق سے حسن ظن رکھے اچھا گمان رکھے فوت ہونے والے شخص کو خوف اور امید خوف و رجا کی درمیانی کیفیت میں رہنا چاہیے اپنے گناہوں پر اپنے خطاؤں پر اپنی معصیتوں پر اللہ رب العالمین کے سزا سے ڈرتا رہے اللہ رب العالمین کے عذاب سے خوف کھاتا رہے اور ساتھ ہی ساتھ اللہ رب العالمین کی رحمت کا امیدوار بھی ہو اور یہ بھی کوئی بھی شخص کسی بھی تکلیف کی وجہ سے چاہے تکلیف کتنی ہی سخت کیوں نہ ہو چاہے تکلیف کتنی ہی شدید کیوں نہ ہو ہرگز ہرگز موت کی تمنا نہیں کرنی چاہیے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں حضرت انس رضی اللہ عنہ حدیث کے راوی ہیں فرماتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لا يتمنين احدكم الا لذر لا يتمنين لا يتمنين احدكم لذر اصابه اگر کوئی شخص کسی تکلیف کی وجہ سے کوئی جو تکلیف مجھے پہنچی ہے یا کسی مرض کی وجہ سے ہرگز ہرگز موت کی تمنا نہ کرے اگر بے بس ہو جائے مجبور ہو جائے تو بس یہ کہہ سکتا ہے اللہم احینی ما کانت الحیات خیرا لی وتوفنی ما کانت الوفات خیرا لی کہ اللہ رب العالمین جب تک زندگی میرے حق میں بہتر ہے جب تک حیات میرے حق میں بہتر ہے تو مجھے زندہ رکھ اور جب موت میرے حق میں بہتر ہے جب موت وفات ہونا میرے حق میں بہتر ہو تو مجھے اس وقت موت دے اور حاضرین اسی طرح اگر کسی کے ذمے لوگوں کے حقوق ہوں تو جلد از جلد حد تک امکان ادا کرنے کی کوشش کرے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ما حق امرئ مسلم له شيء يوصي فيه يبيت ليلتين الا وصيته مكتوبه عنده کسی مسلمان کے لیے مناسب نہیں ہے کسی مسلمان کو یہ بات زیب نہیں دیتی کہ وہ کسی چیز کی وصیت کرنا چاہتا ہو اور دو راتیں بھی اس حال میں گزارے کہ وہ کسی چیز کی وصیت کرنا چاہتا ہو اور وہ وصیت اس کے پاس تحریری شکل میں موجود نہ ہو حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ جب سے میں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ فرمان سنا کہ جب سے میں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ بات سنی مجھ پر ایک رات بھی ایسی نہیں بیتی مجھ پر ایک رات بھی ایسی نہیں گزری کہ میری وصیت نامہ میرے پاس موجود نہ ہو محترم سامعین جب انسان اس فانی دنیا سے اگلی اور ابدی منزل کی طرف سفر شروع کر رہا ہوتا ہے تو بڑے پریشان کن حالات سے دوچار ہوتا ہے جب انسان سکرات کی حالت میں ہوتا ہے بالکل زندگی کے آخری مرحلے میں ہوتا ہے موت کی دہلیز پر قدم رکھ چکا ہوتا ہے تو اس حال میں جو اس کے آس پاس ہوں ان کا یہ حق بنتا ہے جو اس کے قریب ہوں ان کا یہ حق بنتا ہے کہ وہ اسے لا الہ الا اللہ کی تلقین کریں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لقنوا موتاکم لا الہ الا اللہ اپنے مرنے والے کو اپنے فوت ہونے والے کو لا الہ الا اللہ کی تلقین کرو تاکہ مریض کو جانے والے کو
فوت ہونے والے کو وہ فضیلت حاصل ہو جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا من كان آخر كلامه لا إله إلا الله دخل الجنة. جو شخص بھی اس دنیا کے جاتے وقت اس دنیا سے جاتے وقت جس شخص کے زبان پر بھی کلمہ طیب لا إله إلا الله ہوگا وہ جنت میں جائے گا. اسی لیے سکرات کے عالم میں موت کے دہلیز پر قدم رکھا ہوا انسان کی حالت جب وہ انسان ہو تو اس کے آس پاس بیٹھے ہو لوگوں کا یہ حق بنتا ہے تو اسے لا إله إلا الله کی تلقین کرتے رہے. حاضرین تلقین کا طریقہ کیا ہوگا؟ تلقین کیسے کی جائے؟ علماء اکرام نے دو طریقے بتائے. کہا کہ اگر جو شخص مر رہا ہے جس کا انتقال ہو رہا ہے دیکھو کہ وہ پورے ہوش و حواس میں ہے, ہم جو کہہ رہے ہیں اسے بغور سن رہا ہے, اس پر ایک ایک اطمینان کی کیفیت طاری ہے, تو اس حال میں اس سے خطاب کر کے اس کو مخاطب کر کے کہنا چاہیے کہ لا الہ الا اللہ پڑھو, لا الہ الا اللہ پڑھو. اگر دیکھو کہ مریض کی حالت خراب ہے, سکرات کی تکلیف میں مبتلا ہے, بے چینی ہے, کرب ہے, علم ہے, استراب ہے, تو ایسی حالت میں مننے والے کو مخاطب کر کر نہیں کہنا چاہیے کہ لا الہ الا اللہ پڑھو, بلکہ اس کے پاس بیٹھ کر تھوڑا بلند آواز سے لوگ لا الہ الا اللہ پڑھتے رہیں جب وہ اپنی طبیعت میں تھوڑا سدھار محسوس کرے, تھوڑی خفت محسوس کرے, تھوڑا آرام محسوس کرے, تو وہ خود لوگوں کو سن کر لا الہ الا اللہ پڑھ لے گا. محترم سامعین, موت کی سختی کا حال وہی جانتا ہے جس پر گزر چکی ہے, دوسرا صرف قیاس کر سکتا ہے یا پھر دیکھنے والے کی حالت دیکھ کر کچھ اندازہ لگا سکتا ہے. موت براہ راست اس روح کو کھینچتی ہے, بدن سے اس روح کو الگ کرتی ہے, بدن سے اس روح کو جدا کرتی ہے جو بدن کے سارے اعضاء میں پھیلی ہوئی ہے. انسان کمزوری کی وجہ سے اتنی طاقت نہیں رکھتا, انسان کمزوری کی وجہ سے اتنی قوت نہیں رکھتا کہ کراہ سکے, تاکہ کراہنے سے ہی کچھ آرام مل جائے. اس وقت دنیا کی کوئی چیز کام آنے والی نہیں. شاعر نے کہا نہ دولت کام آئے گی نہ ثروت کام آئے گا, نہ منصب کام آئے گا نہ شہرت کام آئے گی, نہ ہرگز پیر صاحب کی کرامت کام آئے گی, نہ شوکت کام آئے گا نہ شوکت کام آئے گی, نہ روب و دبدبا ستوت حکومت کام آئے گی, نہ حیبل سلطنت حشمت حکومت کام آئے گی. جب اسرائیل آئیں گے دھرا رہ جائے گا منصب, نہ طاقت رنگ لائے گی نہ قوت کام آئے گی, اتاری جائے گی تن سے وہ وردی ہو کہ گدڑی ہو, تو ایسے وقت میں رب کی خشیت کام آئے گی. محترم سامعین, حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ فرماتی ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے وفات کے وقت آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے ایک پانی کا کٹورا رکھا ہوا تھا, ایک پانی کا پیالہ رکھا ہوا تھا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم اپنے دونوں ہاتھ اس میں ڈالتے اور اپنے منہ پر پھیر لیتے اور کہتے لا الہ الا اللہ ان للموت سکرات, لا الہ الا اللہ ان للموت سکرات. یقیناً اللہ رب العالمین کے علاوہ کوئی معبود برحق نہیں, اور یقیناً موت کے لیے سختیاں ہیں. حاضرین, جیسے ہی روح قبض ہوتی ہے, جیسے ہی روح قبض ہوتی ہے تو انسان کی آنکھیں کھلی کی کھلی رہ جاتی ہیں, نگاہیں اوپر کی جانب اٹھی کی اٹھی رہ جاتی ہیں. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کا فلسفہ یہ بتایا کہ نگاہ روح کا پیچھا کرتی ہے, تو جو لوگ میت کے آس پاس ہوں جیسے ہی روح نکلے اس کی آنکھیں بند کر دیں, اس کا ہاتھ پاؤں سیدھا کر دیں, اگر سر کے نیچے تکیا وغیرہ ہو تو نکال دیں, اگر مصنوعی دانت یا لینس وغیرہ لگائے ہوئے ہو تو وہ بھی نکال دیں, اگر منہ کھلا ہوا ہو میت کا تو چوڑی پٹی لے کر ٹھڈی سے سر پر باندھ دیں اور منہ بند کر دیں اور میت کو ایک چادر سے ڈھانپ دیں. عموماً ایسا ہوتا ہے کہ جب روح نکلتی ہے تو لوگ گھر والے رونا دھونا شروع کر دیتے ہیں, واویلا مچانا شروع کر دیتے ہیں. جہاں تک رونے کی بات ہے شریعت نے رونے کی اجازت دی ہے, کیونکہ غم ہوتا ہے, دکھ ہوتا ہے, انسان لاکھ دبانا چاہے, انسان لاکھ روکنا چاہے, اپنا قریبی ہے, اپنا عزیز ہے, کسی کا باپ ہے, کسی کا بیٹا ہے, کسی کی ماں ہے, کسی کی بہن ہے, کسی کا بھائی ہے, کسی کا شوہر ہے, کسی کی بیوی ہے, رونا آ ہی جاتا ہے. مگر یاد رہے یہ رونا صرف آنکھ سے ہو, اس میں زبان کا دخل نہ ہو.
یہ رونا صرف آنکھ سے ہو اس میں زبان ہرگز ہرگز شامل نہ ہو. محترم سامعین, اسی طرح جب انسان کی روح نکلتی ہے تو آج کل معاشرے میں بہت ساری بدعات رائج ہیں. جیسے ہی روح نکلتی ہے لوگ میت کی ارد گرد بیٹھ کر ذکر کرتے ہیں, نوحہ کرتے ہیں, گالوں پر تماچے مارتے ہیں, اور جب تک میت گھر میں ہو تو 14 بار سورہ بقرہ پڑھنا, اور میت کے سر کے پاس بیٹھ کر 2.5 پارہ قرآن پڑھنا, میت کے پاس بیٹھ کر سورہ یاسین پڑھنا, میت کے سر کے پاس کچے چاول یا گندم رکھ دینا, دفنانے کے بعد پھر اسے خیرات کر دینا, میت کے مر جانے کے بعد اگر میت شوہر ہے تو بیوی کو دیکھنے نہ دینا, اسے غیر محرم قرار دینا, اور یہی رویہ بھی شوہر کے ساتھ بھی اپنانا جب اس کی بیوی کا انتقال ہو, اور جب میت مر جاتا ہے تو اس پر قرآن مجید رکھنا, اور قرآن مجید رکھنے سے قبل اس کے برابر گلہ یا پھر پیسہ مولوی صاحب کو دینے کی رسم ادا کرنا. یہ سب ساری کی ساری چیزیں بدعت ہیں, ان کا دین سے کوئی تعلق نہیں ہے, ان کا شریعت سے کوئی تعلق نہیں ہے. اور اسی طرح جب روح قبض ہوتی ہے اس وقت صبر کرنا ہی اصل صبر کہلاتا ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, الصبر عند الصدمۃ الاولی, مصیبت کے پہلے صدمے کے وقت صبر کرنا ہی اصل صبر ہے. اور اسی طرح جب میت اسی طرح جب روح قبض ہوتی ہے اس وقت صبر کرنا ہی اصل صبر کہلاتا ہے. پھر اس کے بعد جب میت کی روح قبض ہو جائے تو جنازے میں جلدی کی جائے. حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ حدیث کے راوی ہیں, فرماتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, اسرعوا بالجنازہ فإن تکو صالحة فخیر تقدمونها وإن تکو سوا ذلك فشر تضعونه عن رقابكم, کہ جنازے کے معاملے میں جلدی کرو, اگر مرنے والا نیک ہے, اگر مرنے والا پرہیزگار ہے, اگر مرنے والا متقی ہے تو نعمتیں اس کا انتظار کر رہی ہیں, اسے بھلائی کی طرف جلد از جلد لے جاؤ. وَإِن تَكُوا سِوَا ذَلِكَ فَشَرٌ تَضَعُونَهُ عَنْ رِقَابِكُمْ, اگر مرنے والا نیک نہیں ہے, اگر مرنے والا گنہگار ہے, اگر مرنے والا بدکار ہے تو اس کے لیے برائی ہے, اور یہ بوجھ ہے, جہاں تک ہو سکے اس بوجھ کو اپنے سروں سے جلد از جلد اتار دو. محترم سامعین, اسی طرح میت کے قریبی لوگوں کو اس بات کا بھی خیال رکھنا چاہیے, اگر میت پر کوئی قرض وغیرہ ہو تو اسے جلد از جلد ادا کر دیں. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, نفس المؤمن معلقۃ بدین حتی یقضی عنہ, مومن کی روح ادائے قرض تک قرض کے ساتھ معلق رہتی ہے. حضرت ثوبان رضی اللہ عنہ حدیث کے راوی ہیں, فرماتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, من مات وهو بریء من 3 الکبر والغلول والدین دخل الجنہ, جو کوئی اس حال میں مرے کہ وہ 3 چیزوں سے بری ہو, وہ 3 چیزوں سے پاک ہو, اس میں 3 چیزیں نہیں پائی جاتی تو وہ جنت میں جائے گا, تکبر سے اور مال غنیمت میں خیانت سے اور قرض سے, جس کے اوپر قرض نہ ہو وہ بھی جنت میں جائے گا. یہ ساری بشارتیں موحد کے لیے ہیں. اور ایک یہ بات بھی معلوم ہوتی ہے, اگر مرنے والا جنتی ہوگا پھر بھی قرض کی وجہ سے اس کا معاملہ معلق رہ جائے گا. اور اسی طرح انسان جب مر جاتا ہے تو اس کا بوسہ لینے کی شریعت نے اجازت دی ہے. عثمان بن مسعود رضی اللہ عنہ کا جب انتقال ہوا تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم عثمان بن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ کا بوسہ لیا, اس حال میں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے آنکھوں سے آنسو بہ رہے تھے, آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے آنکھوں سے آنسو جاری تھے. اور جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا انتقال ہوا تو خود ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا بوسہ لیا. اور اسی طرح میت کو غسل دینا فرض کفایہ ہے, کسی بھی میت کو غسل دیے بغیر دفنانا نہیں چاہیے, میت کو غسل دینا چاہیے, اور میت کو اہل علم اور قریبی رشتہ دار غسل دیں, مردوں کو مرد غسل دیں اور عورتوں کو عورتیں غسل دیں. البتہ میاں بیوی کے تعلق سے شریعت نے اجازت دی ہے کہ میاں بیوی کے تعلق سے شریعت نے اجازت دی ہے کہ شوہر اپنی بیوی کو غسل دے سکتا ہے اور بیوی اپنے شوہر کو غسل دے سکتی ہے.
اس میں کوئی حرج کی بات نہیں. حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے مخاطب ہو کر کہا کہ عائشہ اگر تم مجھ سے پہلے فوت ہو جاؤ, اگر تم مجھ سے پہلے انتقال کر جاؤ تو میں خود تمہیں غسل دوں گا, میں خود تمہیں نہلاؤں گا, میں خود تمہیں اپناؤں گا اور میں خود تمہاری جنازے نماز جنازہ پڑھاؤں گا اور میں خود تمہیں قبر میں اتاروں گا. اور جب حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہ کا انتقال ہوا تو ان کے شوہر حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ نے اپنی بی فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہ کو غسل دیا. اور اس سے معلوم ہوتا ہے کہ اگر بیوی انتقال کر جائے تو شوہر اپنے بیوی کو غسل دے سکتا ہے, اور اسی طرح اگر شوہر انتقال کر جائے تو بیوی بھی اپنے شوہر کو غسل دے سکتی ہے. حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ کو ان کی بیوی اسماء بنت حمیس رضی اللہ تعالی عنہ نے غسل دیا تھا, انہا نے غسل دیا تھا. اور غسل طاق مرتبہ دیا جائے, جف مرتبہ نہ دیا جائے. مثلا ایک بار, تین بار, پانچ بار یا اس سے زیادہ دیا جائے, یہی طریقہ ہے. اور آخری بار غسل دیتے وقت اس میں کافر شامل کر لیا جائے. حضرت ام عطیہ رضی اللہ تعالیٰ حدیث کے راوی ہیں, راویہ ہیں, فرماتی ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہم اس جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم ہمارے پاس تشریف لائے, ہم اس وقت آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی بیٹی زینب رضی اللہ تعالی عنہا کو غسل دے رہی تھی, تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اغسلنها ثلاثا او خمسا بماء وسدر او اكثر من ذلك بماء وسدر وجعلنا في الاخرة كافورا, کہ تین مرتبہ یا پانچ مرتبہ اس اور اس سے بھی زیادہ غسل دو, اور پانی کے ساتھ بیری کے پتے بھی شامل کر لو, اور آخری بار میں کافور کا بھی استعمال کرو. تو اس طرح تین مرتبہ, پانچ مرتبہ یا اس سے بھی زیادہ غسل دیا جا سکتا ہے. اور اسی طرح جب میت کی حالت ایسی ہو کہ اسے غسل نہ دیا جا سکے تو میت کو تیمم کرایا جا سکتا ہے. جیسے میت کا پورا جسم گل گیا, جل گیا ہو, جلنے کی وجہ سے اس کے اوپر پانی نہیں پڑ سکتا, یا پھر پانی میں گرنے کی وجہ سے میت کا سارا جسم گل گیا ہو اور اسے غسل نہیں دیا جا سکتا, یا کسی اسکن انفیکشن جلدی بیماری کی وجہ سے اسے غسل نہیں دیا جا سکتا, اگر غسل دیں گے تو جسم کے اور خراب ہونے کا خدشہ ہے, تو ایسے حالات میں بھی میت کو غسل نہیں دیں گے بلکہ تیمم کرا دیں گے. اور بعض حالات ایسے ہوتے ہیں ایکسیڈنٹ وغیرہ ہو جائے تو اس کے بعد میت کا پورا جسم نہیں ملتا بلکہ میت کا کوئی جسم کا حصہ ملتا ہے, کوئی عضو مل جاتا ہے, تو ایسی حالت میں اسی عضو کو, اسی حصے کو غسل دے دیں گے. اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اس کے بعد جو کوئی میت کو غسل دے اسے چاہیے کہ وہ خود غسل کر لے, اور جو میت کو اٹھائے اسے چاہیے کہ وہ خود وضو کر لے. من غسل المیت فلیغتسل ومن حمله فلیتوضا, جو میت کو غسل دے اسے چاہیے کہ وہ غسل کر لے, اور جو میت کو اٹھائے اسے چاہیے کہ وضو کر لے. اور یہ حکم استحباب پر ہے, مستحب ہے, یہ واجب نہیں ہے. جیسا کہ عبداللہ ابن عمر رضی اللہ عنہ نے فرمایا ہم میت کو غسل دیا کرتے تھے, پھر اس کے بعد ہم میں سے کوئی غسل کرتا اور کوئی غسل نہ بھی کرتا. حاضرین, اس کے بعد کے مسائل کفن کے تعلق سے, جنازے کے ساتھ چلنے کے تعلق سے, اور نماز جنازہ اور تدفین کے تعلق سے ہیں. انشاءاللہ پھر کبھی اللہ کی توفیق سے موقع کی مناسبت سے آپ کے سامنے رکھنے کی کوشش کروں گا. آخر میں دعا ہے رب العالمین سے کہ اللہ رب العالمین ہم تمام لوگوں کو موت سے پہلے آخرت کی تیاری کرنے کی توفیق دے. یا اللہ جو کوئی بھی تیری رحمت کو جا چکے ہیں ان کے گناہوں کو معاف فرما دے, انہیں کروٹ کروٹ جنت نصیب فرما, جو بیمار ہیں ان کو شفائے کاملہ اور عاجلہ عطا فرما, جو پریشان حال لوگ ہیں ان کی پریشانیوں کو دور فرما, جب تک زندہ رہیں توحید پر اور اسلام پر زندہ رہیں, جب موت آئے تو ایمان بالخیر آئے. آمین. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین. فإن أصبتك من الله فإن أخطأت مني ومن الشيطان, بارك الله لنا ولكم في القرآن المجيد ونفعني وإياكم بالآيات والذكر الحكيم, إنه تعالى جواد كريم ملك بر رؤوف رحيم ورب حليم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الكريم, أما بعد,
إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما أما بعد اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم انصر من نصر دين محمد صلى الله عليه وسلم وجعلنا منهم واخذل من خذل دين محمد صلى الله عليه وسلم ولا تجعلنا منهم عباد الله رحمني ورحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله تعالى أولى وأجل أهل أكبر قوموا للصلاة